अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सबसे पहले अपनी गुज़श्ता रोज़ की तल्ख़ मगर मेरे ज़ाती तजुर्बात के मुताबिक हक़ाइक़ पे मबनी वीडियो पर आपकी मुस्बत आरा का इंतहाई ममनून हूँ। और आज इसके दूसरे हिस्से के अंदर मैं कुछ ऐसे नुकात हैं जो आपके खुशगवार करना मैं लाज़मी समझता हूँ ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। देखिए, हमारे यहाँ मग़रिब या मग़रबी तहज़ीब को मुख्तलिफ़ ज़ावियों से तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा है और हमारे मुफ़क्किर, उलमा, शुरा सब इस तहज़ीब के ऊपर अपने अपने हिसाब से तनकीद करते रहे हैं और इसकी ख़ामियाँ, इसके ख़द-ओ-ख़ाल, इसके अंदर छुपी हुई कमज़ोरियों का ज़िक्र करते रहे हैं और ये बताते रहे कि हमारे पास जो तहज़ीब है, हमारे पास जो कल्चर है, हमारे पास जो दीन है, हमारे पास जो तरीक़ाकार है, वो इससे कहीं ज़्यादा मज़बूत है। मसलन आप अल्लामा इक़बाल को ले लीजिए। वो कहते हैं कि फ़साद क़ल्ब व नज़र फ़रंग की तहज़ीब कि रूह इस मदनियत की रह न सकी खफीफ। या फिर वो आगे चल के कहते हैं कि ये तहज़ीब अपने ही खंजर से अपना कत्ल करेगी, शाख नाजुक पे जो आशियाँ बनेगा वो नापायदार होगा। इसी तरह बाकी हमारे मकतबा फ़िक्र के लोग भी ये बताते रहे कि हमारे पास मसाइल का बेहतर हल मौजूद है, जबकि मग़रबी तहज़ीब के अंदर बहुत सारी खामियाँ हैं, झोल हैं और आज नहीं, कल नहीं तो परसों इसने टूट के नीचे गिरना है। देखें, जो कल गुजर गया हम उसके ऊपर भी चीज़ों को नहीं देखेंगे, जो कल आएगा उसके तनाज़ुर का भी हमें कोई आइडिया नहीं है। हम बात करेंगे इस वक्त तक की और हम ये देखेंगे, जब एक तकाबली आप जायज़ा लेंगे अपनी तहज़ीब का, उनकी तहज़ीब का, अपने रस्म व रवाज का, उनके रस्म व रवाज का, तो ये देखा जाएगा कि आखिर पे नताइज क्या हैं। जिस तरह हम किसी कंपनी में देखते हैं कि उसका रेवेन्यू कितना है, कॉस्ट ऑफ सेल कितनी है, उसकी एक्सपेंसेस कितने हैं, ये तमाम बातें अपनी जगह, मगर आखिर के ऊपर ये देखा जाता है कि इसका नेट प्रॉफिट क्या है और हर शेयर होल्डर को उसका कितना प्रॉफिट मिला है। असल बात होती है सारी, चाहे आपका रेवेन्यू, आपकी सेल्स जितनी भी हों, मगर अगर आपका नेट प्रॉफिट नेगेटिव में है तो वो तमाम जो ऊपर हम एक्सरसाइज करेंगे वो ला हासिल होगी। तो इसी तौर पे आप जब तकाबली जायज़ा आज के वक्त तक लेंगे, आज के वक्त तक आप पोजीशन देखेंगे, तो आपको ये मालूम होगा कि मग़रिब की तहज़ीब के नताइज मशरक़ी या किसी मुसलमानी, अरबी या अफ़रीकी तहज़ीब से बहुत बेहतर है और ये अब तकरीबन उसके तमाम नताइज अब आपके सामने हैं। बेशक आपकी तहज़ीब, आपका तमद्दन सच्चाई के ऊपर होगा और बेशक आपकी मतलब जो असल जो रूह है वो रूह के लिहाज से आप बिल्कुल अपनी जगह ठीक होंगे, आपके पास एक बुनियाद होगी, मगर आप उसको प्रेजेंट करने में यकसर नाकाम हो चुके हैं, आप उसको दिखाने में यकसर नाकामयाब हो चुके हैं। इस वक्त के नताइज के हिसाब से हमें चीज़ों को देखना होगा और उन्हें परखना होगा। बेशक आपकी तहज़ीब और तमद्दुन में सच्चाई होगी, आपका दीन सच्चा होगा, आपकी बातें सच्ची होंगी, आपका कल्चर सच्चा होगा, आपके रस्म व रवाज ठीक होंगे, मगर आप इन तमाम चीज़ों को रोल मॉडल के तौर पे, एक मयार के तौर पे पेश करने के अंदर नाकाम रहे। यही वजह है कि आप इसे जाके मग़रिब को नहीं बेच सकते, आप उनको जाकर ये नहीं बता सकते। इक्का दुक्का मसाले 2-4 लोग, 200-500 लोग आपकी बात को कबूल कर लेंगे, इनफरादी हैसियत में आपके पास आ जाएंगे, इनफरादी हैसियत में आपको मान जाएंगे, मगर इज्तमाई तौर पर आप किसी कुल्ली तब्दीली के काबिल नहीं हैं, क्योंकि आपने जो उन तमाम सच्चाई और हक़ का जो रोल मॉडल था या जो उसका जो मयार था, जो एक नमूना आपने पेश करना था, वो आप पेश करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुके हैं। जब भी किसी मुआशरे और तहज़ीब को देखा जाता है तो इज्तमाई तौर पे उनका तकाबली जायज़ा लिया जाता है। आप इज्तमाई तौर पे ज़्यादा चोर, डाकू, लुटेरे, वहशी, बदहाल, पसमानदा, जाहिल और गंवार हैं। इस हाल में आप अपने दीन की तबलीग दूसरी अक़वाम के पास ले जाके कैसे कर सकते हैं, जो मुआशरती लिहाज से आपसे बहुत आगे हैं, बहुत बेहतर है। इल्मी और अक़ली बुनियाद पे भी आप देखें तो वो कौमें आपसे कहीं ज़्यादा आगे हैं। आप उनको जाके कैसे बता सकते हैं कि हमारे पास एक ज़्यादा बेहतर हल मौजूद है, हमारी तहज़ीब ज़्यादा बेहतर है, हमारा कल्चर ज़्यादा बेहतर है, हमारे रस्म व रवाज में कुछ दम है। ये तमाम चीज़ें आप उनको जाके नहीं बेच सकते, क्योंकि आपके अपने यहाँ इस चीज़ का कहीं पर कोई वजूद नहीं है। जब तक आप उसे जब तक आप उसे एक नमूने की शक्ल में पेश नहीं करते, कोई भी आदमी आपकी बातों से इत्तेफाक नहीं करेगा, क्योंकि वो आपसे कहेगा, भाई अगर आप इतने अच्छे हो, आपके पास ये सारी चीज़ें, तो आप खुद क्यों नहीं करते? आप हमारे मोहताज क्यों हैं? आप फिर हमारी तहज़ीब से इम्प्रेस क्यों हैं? आप फिर हमसे इम्प्रेस क्यों हैं? आप फिर हमारे कदमों में क्यों पड़े हैं? तो आपके पास फिर इन बातों का कोई जवाब नहीं होगा। अब आप खुद सोचिए कि पाकिस्तान जैसे ज़िल्लत और पस्ती के अंदर डूबे हुए मुल्क से जाके आप स्वीडन में किसी को ये बताएंगे कि इस्लामी फलाही रियासत क्या होती है, तो वो आपसे ये सवाल करेंगे, भाई अगर आपके पास हमसे बेहतर इस्लामी फलाही रियासत है तो आप खुद इस पे अमल क्यों नहीं करते?
تو آپ ان کو الٹے سیدھے الزام نہیں دے سکتے کہ ہمارے حکمران ایسے ہیں تو ہمارے لوگ ایسے ہیں ہمارے ویسے ہیں. وہ آپ کو کہیں گے جی آپ کے یہاں 95% مسلمان ہیں, وہ اسلام کے اوپر یقین کرتے ہیں. جب آپ کے پاس اجتماعی طور پہ اتنی بڑی طاقت موجود ہے تو پھر کیا مسئلہ ہے؟ آپ کو اسلام وہ طاقت کیوں نہیں دیتا؟ آپ کو دین وہ طاقت کیوں نہیں دیتا؟ آپ کو دین وہ اجتماع کیوں نہیں دیتا؟ آپ کے اندر وہ حمیت کیوں نہیں ہے جس کا آپ پرچار کر رہے ہیں تاکہ آپ اپنے معاشرے کے اندر وہ تبدیلی لے کے آئیں جس کی دیکھا دیکھی ہم بھی مان جائیں جی کہ سویڈن سے بہتر معاشرہ پاکستان کے پاس موجود ہے. اس سے پہلے بھی جہاں کہیں اسلام پھیلا ہے, اسلام کی ترویج ہوئی ہے, اصل میں وہاں پر مسلمانوں کا کردار تھا جس نے لوگوں کو متاثر کیا, جسے دیکھ کر لوگ دین میں داخل ہوئے. اگر آج آپ ہمارا کردار دیکھیں گے تو آپ کو صرف بدکاری نظر آئے گی, آپ کو صرف بدحالی نظر آئے گی, پسماندگی نظر آئے گی. ہر لحاظ سے زندگی کے ہر شعبے میں بحیثیت مسلمان, بحیثیت پاکستانی, بحیثیت ایک انسان, ہم ہر شعبے کے اندر ناکام در ناکام ہیں. تو ہمارے پاس کسی کو دکھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ مغربی تہذیب کے اندر لوگوں کو اپنے باپ کا پتہ نہیں ہوتا کہ ان کا ایک باپ ہے یا 10 باپ ہیں. ان کے یہاں خاندانی نظام ایسا ہوتا ہے, ان کے یہاں لوگوں کا معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کس باپ کی اولاد ہے. بھائی آج ان کے پاس یہ آرگومنٹ ہے کہ ہم کسی ایک باپ کی اولاد ہیں یا 10 باپوں کی اولاد ہے. ہمیں اپنا باپ معلوم ہے یا نہیں ہے, مگر کم سے کم جو تمہارا ایک باپ ہے جو تمہیں معلوم ہے, اس سے ہمارے باپ کی ذات, اس سے ہمارے باپ کا معیار, اس سے ہمارے باپ کی جو عقل, فہم اور فراست ہے, چاہے وہ 1 ہے 10 ہیں, معلوم ہے یا نہ معلوم ہے, آپ سے بہتر ہے. میں نے جیسے آپ سے کہا نا کہ وہ کہیں گے کہ اگر آپ کے پاس ایک باپ بھی اور آپ کو اس معلوم بھی ہے تو وہ کس کام کا. جو تمہاری حالت ہے وہ جانوروں سے بدتر ہے, جو تمہاری حالت ہے وہ ویشیوں سے بدتر ہے, تو تم اس ایک باپ کا کیا کرو گے؟ تم ایسی عزت کا کیا کرو گے؟ تم ایسے وقار کا کیا کرو گے کہ تمہارا سب کچھ ہی لٹ پٹ چکا ہے, تم اپنا سب کچھ بیچنے کو تیار ہو. تم کبھی ڈنکی لگا کے, کبھی ڈبکی لگا کے ہماری ہی تہذیب کے تلوے چاٹنے کے لیے آتے ہو, ہمارے ہی پاؤں میں پڑے ہو, ہم سے ہی قرض مانگتے ہو, ہمارے ہی ٹکڑوں پہ پلتے ہو. تمہارے اس ایک باپ کا کیا فائدہ بھائی؟ تمہاری اس عزت کا کیا فائدہ؟ تمہاری اس حمیت کا کیا فائدہ؟ تمہارے اس وقار کا کیا فائدہ جس کے بعد دنیا کے اندر تمہاری 2 ٹکے کی عزت نہیں ہے, تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے, دنیا تمہیں دیکھنا نہیں چاہتی, دنیا تمہیں دھتکارتی ہے, پھٹکار تمہارے وجود پر الف سے لے کے یہ تک برس رہی ہے. تو تمہارے اس ایک باپ کا کیا فائدہ؟ تم سے تمہارے 10 باپ اچھے ہیں کہ آج ہم اپنی عزت سے بیٹھے ہیں, آج ہمارا معاشرہ تم سے کہیں بہتر ہے, آج ہم دنیا کے ہر میدان میں معاشی طور پہ اور معاشرتی طور پہ, تہذیب, اخلاق, تمدن, ہر چیز میں ہم آپ سے بہتر ہیں. اگر آرگومنٹ دیکھا جائے تو آپ کے پاس آرگومنٹ دینے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے, آپ کے پاس بیان کرنے کے لیے کوئی مثال نہیں ہے, آپ کے پاس بات کرنے کے لیے کوئی منطق یا دلیل موجود نہیں ہے. حالت یہ ہے کہ عرب بھی اسی تہذیب کو پوج رہے ہیں, وہ بھی اسی تہذیب کے پیچھے پڑے ہیں, وہ بھی آہستہ آہستہ اپنے کلچر, اپنی چیزوں کو چھوڑ کر اسی طرف جا رہے ہیں. وہ بھی مغرب زدہ ہیں, ان کے پاس بھی جتنے نمونے ہیں, ماڈلز ہیں, معیار ہیں, وہ سب مغرب سے آ رہے ہیں. ہر گزرتے دن کے بعد وہ زیادہ سے زیادہ مغرب کے قریب ہو رہے ہیں. ان کے گھروں میں, ان کی سوسائٹیز میں, ان کی حکومت میں, ہر جگہ پہ مغربی نظام کا دور دورہ ہے. تو بھائی اگر آپ کی تہذیب اتنی اچھی تھی, آپ کا کلچر اتنا مضبوط تھا, آپ کا رسم و رواج, آپ کا دین, آپ کی باقی چیزیں اگر اتنی اچھی تھیں, بلا شبہ وہ اچھی ہیں, مگر بظاہر میں اس وقت منطقاً بات کر رہا ہوں کہ اگر وہ اتنی زبردست تھیں تو آپ ان پہ عمل پیرا کیوں نہ ہو سکے؟ پھر آج آپ مغربی تہذیب کے نیچے کیوں لگے ہیں؟ آپ اس لیے لگے ہیں کہ مغربی تہذیب نے زیادہ بہتر نتائج دیے ہیں, اگرچہ اس کے اندر بہت ساری خامیاں ہیں, بہت سارے مسائل ہیں, مگر کم سے کم آپ کے پاس جو چیزیں موجود ہیں ان سے وہ بہت بہتر ہیں, آپ سے وہ کئی سو سال آگے ہیں. تو آج دنیا کی کوئی بھی قوم ہو وہ ان جیسا بننے کی کوشش کر رہی ہے. آپ بھی اپنے بچوں کو وہیں بھیج رہے ہیں, آپ بھی ان کی ایمبیسیز کے سامنے, ان کے سفارت خانوں کے سامنے ایڑیاں رگڑ رہے ہیں. آج آپ دنیا کے مختلف ملکوں سے ذلیل الخوار ہوتے ہوئے وہاں پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کا پیدا ہوتا بچہ وہاں جانے کی کوشش کرتا ہے, آپ کو اپنے ہر مسئلے کا حل وہاں جا کے نظر آتا ہے. آج آپ ان کی تعریفیں کرتے نظر آتے ہیں. تو بھائی آپ کا اپنا جو کچھ تھا وہ کہاں گیا؟ ہو سکتا ہے میری اس بات کے بعد آپ مجھے گالیاں دیں, ہو سکتا ہے کہ آپ منہ بسوریں, ہو سکتا ہے کہ آپ اس سے اختلاف کریں, مگر زمینی حقائق گد کی طرح آپ کی بوٹیاں نوچ رہے ہیں اور آپ کے حصے بکھرے کر رہے ہیں, آپ کے نظریات کے چتھڑے اکھاڑ رہے ہیں. آپ کے پاس سوائے لوٹے پوٹے قافلے, ٹوٹی پھوٹی کہانیاں, قصے, ان کے علاوہ کچھ بھی موجود نہیں ہے. بھائی آپ اپنے ماضی کی مثال دیں گے, اپنے آباء و اجداد کی مثال دیں گے تو وہ ثابت نہیں آئے. قصہ مختصر نتیجتاً, جس طرح علامہ اقبال کہتے ہیں کہ تھے تو آبا وہ تمہارے, مگر کیا ہو تم, ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو تم. یا پھر وہ ایک شاعر تھے میر وزیر علی صبا, ان کا ایک شعر ہے کہ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں, ہم نے کچھ کہا تو پھر شکایت ہوگی. بہت شکریہ.